अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज दफ्तर से वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी छुट्टियाँ थी हमारी दफ्तर की, तो आज जनाब बिल्कुल ये दफ्तर की रौनकें बहाल हो गई हैं। और ये मैं आपको सारा अपने दफ्तर का व्यू दिखा रहा हूँ। ये नीचे जो है ना, ये सिल्वर बटन दिखा रहा हूँ कानूनी टीवी का। और ये देखें जी, ये तस्वीर में मैं भी आपको नज़र आ रहा हूँ। ठीक है, ये देखो जी। ठीक है, तो इसके अलावा ये देखें, जो जो 2 गोल्ड मेडल मुझे नवाज शरीफ ने दिए थे स्टूडेंट लाइफ में। हम इसलिए नवाज शरीफ से मोहब्बत करते हैं। ताड़ा जनाब मुनसिफ अवान है जिदे सिर दे वाल देखो, वाल देखो, हुण दे वाल देखो। ठीक है जी। और ये 2 गोल्ड मेडल हैं जो मैंने लिए थे। ये देखें, ये लिखे हुए 1982-83 और ये सिविल लाइन कॉलेज लाहौर। ठीक है जी। और ये मैं किसी ज़माने में यहाँ लेस्टर कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी, ये है कॉलेज है लंदन का, इसका मैं रिप्रेजेंटेटिव रहा हूँ, ये लंदन का। ठीक है, ये और एक ये कॉलेज था ऑक्सफोर्ड कॉलेज, इसका भी मैं रिप्रेजेंटेटिव रहा हूँ। ये 31/8/2007 का है। ठीक है जी। तो ये है, और ये हमारी सुप्रीम कोर्ट की सनद है, ये लाहौर हाई बार एसोसिएशन की ये सनद है। ठीक है सर जी। तो हुण आओ जी सियासी गल्लां। सर जी शहबाज शरीफ साहब ने ना छा गया है। शहबाज शरीफ, यकीन करो, इसके ऊपर बात करेंगे। और मोदी के सामने 2 और 2 4 की बातें कर दी। मोदी के सामने उसको दहशतगर्द कह दिया, पहलगाम की बातें की हैं। आसिम मुनीर भी नाल है, जेड़े कहते सन ना जी आसिम मुनीर दौरे फ्लड के दौरान नहीं था और मरीम नवाज के साथ नहीं था। उन्होंने वास्ते खुशखबरी है कि आसिम मुनीर चाइना नाल बैठा है। अच्छा जी, दरिया सतलज में फिर सैलाब जी, और 8 लाख क्यूसिक समान पानी उतो गुजरेगा। मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, बहावलपुर, बहावलनगर, ये सारे इलाके खतरे की घंटी बज गई है जी। अच्छा जी, भरपूर सर्विस के बावजूद भी लोगों की शिकायत बरकरार हैं। ठीक है, मरीम नवाज की तरफ से ये फैसलाबाद जीटी रोड मुकम्मल तौर पे बंद हो गया जी, झंग जीटी रोड वाला। और मरीम नवाज झंग पहुंच गई है। और अफगान शहरियों की आज आखिरी डेड लाइन भी ख़त्म हो गई है जी। ठीक है जी, अफगान शहरियों की आखिरी डेड लाइन भी आज ख़त्म हो गई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जनाब शहबाज शरीफ ने वो जो केस है यहाँ पे चीन में, जो मैं 20 ममालिक की कॉन्फ्रेंस हो रही है, उसमें मोदी सामने बैठा था और उन्होंने कह दिया कि जी हमारे ऊपर दहशतगर्दी बाहर के मुल्क से होती है, पहलगाम का वाक़या झूठा है। और भिगो भिगो के मारिए ने शहबाज शरीफ साहब ने आज। और उन्होंने कहा जी फ्लड के दिनों में भी और वैसे भी चीन हमारा साथी है, तुर्की हमारा साथी है, रूस के सदर से मुलाकात हुई है, ईरान के सदर से मुलाकात हुई है। तो आप कह सकते हैं कि शंघाई ताउन तंजीम में शहबाज शरीफ साहब छा गए हैं, छा गए। और मोदी कल्ला बैठा सी, कल्ला बह के रो व मोदी, गो मोदी वाला ये पैगाम था। दहशत गर्दी के बारे में भी उन्होंने बात की है, ईरानी सदर। और ये सारा जनाब आली ये कह दें कि शहबाज शरीफ साहब का जो चेहरा था, जो उनकी मुस्कुराहट थी, जो उनका कॉन्फिडेंस था, वो बड़ा हाई लेवल पे था। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है जी। और आसिम मुनीर साहब नाल सन। ये जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं ना सर जी, ये बहुत ही झूठे हैं, यकीन करो। आप बंदा थोड़ी बहुत कुछ सच होती है ना, कहते हैं पर का परिंदा बनाया जाता है या राई का पहाड़ बनाया जाता है। इनके पास पर भी नहीं होता और ये परिंदा बना देते हैं, और राई भी नहीं होता और ये पहाड़ बना देते हैं। इतने झूठे हैं ये कि जी सैलाब में उन्होंने अलग-अलग विजिट किया है। ये वो आज जनाब अली वो मरीम आसिम मुनीर साहब, हाफिज सैयद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब नाल बैठे सन और उन्होंने ये किया जी। ठीक है जी। और हेलीकॉप्टर के हवाले से मैंने पहले आपको सर जी ये खबर दे दी थी, लेकिन हेलीकॉप्टर में 2 आर्मी के मेजर भी शहीद हुए हैं और 3 बंदे दूसरे से। तो टोटल अब तक की जो ताज़ा तरीन इतला आई है
اس میں 5 بندے جو ہے نا وہ شہید ہو گئے، 5 بندے، افسوس ہے بہت۔ دریائے ستلج کے اوپر جی ایک دفعہ پھر وارننگ جاری کر دی ہے، اور یہ سارے سرائکی علاقے جتنے بھی ہیں یہ خطرے دے وچ آ گئے۔ سائیں اپنا اپنا انتظام کر گنو تو آپ کو جڑا حکومت کی طرف آرڈر ملتا پیا ادو تے عمل کرو۔ یہ نہیں کہ تساں آ دیو جی پچھلے سال بھی آیا ہی کچھ نہیں تھیا نہ، جیڑی حکومت کو آخری پی باہر نکلو تو باہر نکلو، حکومت نال تعاون کرو۔ تعاون وقت بھی جڑا نا 40 بندے فوت تھی گئے، 40 بندے۔ آپ حکومت کے ساتھ تعاون کریں، ٹھیک ہے نا جی۔ خاص طور پہ سرائکیوں کو میں اپنی سرائکی زبان پیغام دینا پیا کہ حکومت نال تعاون کرو۔ اگر اعلان تھیندا ہے کہ جناب اپنی بستیاں خالی کر دیو تو کر دیو، ٹھیک ہے۔ جان زیادہ قیمتی ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ اگر جان تہاڈی بچدی ہے تو ڈنگر بھی آوے سن، جان بچتی ہے تو اگلے سال فصل بھی آوے سی، جان کو بچاونا ہے، ٹھیک ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ بہت بڑے وہ لوگوں کے ہجوم میں جھنگ میں پہنچ گئیں اور عوام میں گھل مل گئیں، اور عوام کو بڑی تسلیاں دیں کہ جناب آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہر صورت میں ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ اتنا بڑا ایریا ہے، سمجھو پورے پنجاب میں سیلاب آ گئے، پورے پنجاب میں۔ تو پورے پنجاب میں اگر 10 لاکھ فوج بھی لگا دی جائے تو آپ بتائیں کہ اس کو سنبھالنا مشکل ہے کہ نہیں۔ پھر بھی مریم نواز صاحبہ جگہ جگہ پہنچ رہی ہیں اور انہوں نے ٹیمیں بنا دی ہیں، فوج کا تعاون ہے، رینجرز کا تعاون ہے، بندوں کو بچانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، کشتیوں میں اعلان کیے جا رہے ہیں۔ کچھ لوگ اگر تعاون نہ کریں تو پھر ان کو ہوتا ہے کہ جی ہم ادھر اپنے مال مویشی چھوڑ کے کدھر جائیں۔ اور بھائی جو جتنے بچ سکتے ہیں تو آپ بچنے کی کوشش کریں۔ پھر بھی لوگوں کے گلے شکوے ہیں، ہم مان رہے ہیں کہ لوگوں کے گلے شکوے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس سے پہلے میں نے جو صبح والی ویڈیو بنائی تھی، میں نے کہا مریم نواز صاحبہ اتنی خدمت کر رہی ہیں، اتنی عوام میں گھل مل جاتی ہیں کہ مجھے وہ لیڈی ڈیانا کا یاد آ جاتا ہے کہ جیسے ڈیانی کینسر کے مریضوں کو اپنی گود میں اٹھا لیتی تھیں، ان کو پیار کرتی تھیں، تو لوگ کہتے تھے کہ دیکھیں کتنی اچھی پرسنالٹی ہے۔ تو وہ چیز مجھے یاد آئی ہے، تو میں نے اس لیے آپ نے بھی دیکھا ہے کہ مریم نواز صاحبہ ہمیشہ وہ نہیں کرتی، جو دیہاتی کھانا کھا رہا ہے وہ خود کھاتی ہیں، جو دیہاتی پانی پی رہا ہے وہ خود پیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کوئی نخرہ نہیں کرتی، کوئی نخرہ نہیں کرتی۔ یہ بہت بڑا حوصلہ ملتا ہے اگلے کو کہ جناب ہمارے جو لیڈر ہیں وہ ہمارے ساتھ کے ہیں، وہ ان کو کوئی سرخاب کے پار نہیں لگے ہوئے۔ یہ مریم نواز صاحبہ نے ثابت کیا ہے، اسی حلقے کے دوران ثابت کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور افغان مہاجرین کو جناب علی ہم کہہ رہے ہیں کہ ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے، آپ اپنے گھر جائیں، اور وہاں پہ آپ کی حکومت آ گئی ہے، اور آپ کو جو ڈیڈ لائن آج 1 ستمبر کی دی گئی تھی، تو اس لیے آپ اپنے گھروں کو جائیں، برادرانہ ماحول میں جائیں، کوئی چھینا جھپٹی نہیں ہونی چاہیے، کوئی گرفتاری نہیں ہونی چاہیے، کوئی ایسی بات نہیں ہونی چاہیے جس سے کوئی شکوے پیدا ہوں۔ افغان مہاجرین ہمارے مسلمان بھائی ہیں، اور یہ ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر حکومت نے کہہ دیا ہے کہ اب آپ چاہیں، 40 سال سے آپ ادھر ہمارے پاس رہ رہے ہیں، جو جانا چاہتے ہیں وہ جائیں، ٹھیک ہے۔ یہ ان کا قانون، واپس جانا ان کے اوپر فرض ہے کہ وہ واپس جائیں، اور ہماری حکومت پیار محبت سے ان کو کہہ رہی ہے کہ واپس جائیں، ان کو کوئی زور زبردستی ہم نہیں کر رہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اور سیلاب کا 12 گھنٹے انتہائی خطرناک ہیں، اور اپنے دوستوں کو، ساتھیوں کو بچائیں۔ جو بھی کوئی ضد کر رہا ہے نا کہ ہم جی اپنے علاقے سے بیٹھے ہیں، اسی نہیں چھڈنا، ان کو منت ترلے کر کے ان کو کہیں جی کہ آپ یہاں سے نکلیں اور محفوظ مقامات پہ ان کو آپ اپنے پاس بلائیں، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ جی دوستو، یہ مین ویڈیو دیکھنے کے لیے اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ قانونی مشاورت اگر آپ نے کرنی ہے تو پورے پاکستان میں ہمارے MLC منصف لا کمپنی کے دفاتر موجود ہیں۔ آپ کہیں بھی اپنا کیس آپ کا پورے پاکستان میں ہو، آپ ہمارے ساتھ مشاورت کر سکتے ہیں، مشورہ فری ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ UK میں بھی، برطانیہ میں بھی، ہمارے انگلستان میں بھی ہمارا لیگل سسٹم موجود ہے۔
اگر آپ کو وہاں کا بھی کوئی امیگریشن کا کوئی کسی قسم کا فیملی کا کوئی پرابلم ہو آپ بتائیں. ادھر پاکستان میں بھی آپ کے اوورسیز والوں کے جو پلاٹ کا کوئی گھر کا فیملی کا کوئی مسئلہ ہو آپ ضرور بتائیں. اور اس کے لیے آپ نے میرے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کرنا ہے, منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ, اور واٹس اپ نمبر ہے 0300472572. اس کے اوپر رابطہ قائم کریں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ, خدا حافظ. اب دیکھیں یہ ویڈیو.